وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون هو يحيي ويميت وإليه ترجعون يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون صدق الله العظيم. اور اگر کسی شخص کے پاس جو ظالم ہے روئے زمین کی دولت بھی ہو تو اس عذاب سے بچنے کے لیے وہ اسے فدیے میں دینے کے لیے تیار ہو جائے گا. لوگ اس روز جب خدا کا عذاب دیکھ لیں گے تو دل ہی دل میں پچھتائیں گے, لیکن ان کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلہ کیا جائے گا اور ان پر کوئی زیادتی نہ کی جائے گی. خبردار کہ آسمان اور زمین میں جو کچھ بھی ہے اس کا مالک اللہ تبارک و تعالی ہے. یہ خدا کا سچا وعدہ ہے, لیکن لوگوں کی اکثریت اس بات سے ناواقف ہے. وہی خدا ہے جو زندگی بخشتا ہے, اور وہی ہے جو تمہیں موت دیتا ہے, اور وہی ہے جس کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. اے انسانوں, تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک نصیحت آ گئی ہے. جو علاج ہے ان بیماریوں کا جو دل میں ہوتی ہیں, اور جو ہدایت ہے اور رحمت ہے مومنوں کے لیے. تم کہو اے رسول کہ اللہ کے اس فضل پر, خدا کی رحمت پر تم لوگوں کو خوش ہونا چاہیے, اور یہ سب سے بہتر ہے جو تم یہاں دنیا میں اکٹھا کرتے ہو. اے رسول, تم ان سے کہو کہ خدا نے تم کو جو کچھ بھی عطا کیا ہے تم اس میں کون ہوتے ہو حرام اور حلال قرار دینے والے. تم ان سے پوچھو کیا یہ اجازت تمہیں اللہ نے دی ہے یا تم اللہ پر جھوٹ باندھتے ہو, اور تمہارا کیا خیال ہے ان لوگوں کے بارے میں جو خدا پر جھوٹ باندھے قیامت کے بارے میں. حقیقت یہ ہے کہ اللہ تو اپنے بندوں پر بے حد مہربان ہے, لیکن یہ لوگ ہیں جن کی اکثریت ناشکر ہے. وَلَوْ أَنَّ لِكُلِّ نَفْسٍ ظَلَمَتْ مَا فِي الْأَرْضِ لَافْتَدَتْ بِهِ, اور اگر کسی بھی شخص نے جو ظالم ہے کوئی بھی دنیا روئے زمین برابر دولت بھی فدیہ دینے کی کوشش کی تو وہ اس سے بھی رہا نہ کیا جائے گا. قرآن کریم کی آیات جو آج میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں یہ متعلق ہیں ان پچھلی آیات سے جو آپ پچھلے ہفتے کے درس میں سن چکے ہیں, اور اسی کا سلسلہ بیان ہے جو مسلسل چل رہا ہے. پچھلی آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا تھا کہ اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا کہ تم ان لوگوں سے کہہ دو کہ اگر تم مجھے جھٹلاتے ہو انکار کرتے ہو تو یقین رکھو کہ جو کچھ بھی میں کر رہا ہوں اس کی پوری ذمہ داری میرے اوپر ہے, اور میرے اعمال کے بارے میں تم سے قطعاً کوئی سوال نہ کیا جائے گا, لیکن تم جو کچھ کر رہے ہو اس کی ذمہ داری تمہارے اوپر ہے, اور ضرور اس کے بارے میں تم سے سوال کیا جائے گا, اور میں تمہارے ہر عمل سے بری ہوں. میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ایک رسول کی طرف سے جب یہ براءت کا جملہ آتا ہے تو یہ ایک قوم کے لیے انتہائی امتحان کا وقت ہوتا ہے, کیونکہ اس جملے کے ساتھ ہی خدا کی وہ امان اٹھ جاتی ہے جو اس قوم کے اوپر ہوا کرتی ہے. جب خدا کا پیغمبر اپنی قوم سے براءت کا اظہار کر دے گویا وہ اپنے آپ کو اس قوم میں شامل نہیں مان رہا, تو اس کے اوپر سے وہ سپر اور وہ حفاظت کی زرہ جو اللہ تعالیٰ پیغمبر کی شکل میں نازل فرماتا ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. تو یہ اعلان برات ایک قوم کی زندگی کا فیصلہ کن مرحلہ ہوتا ہے. انا بریوں میں مات عملون,
اور اللہ نے ارشاد فرمایا تھا کہ یہ لوگ اے رسول تم کو دیکھتے ہیں، تمہاری برپا کی ہوئی تہذیب کو، تمہارے نظام عقائد و اعمال کو، ان کی بنیاد پر تیار ہونے والے انسانوں کو اپنی آنکھ سے دیکھتے ہیں، دیکھ کر بھی نہیں دیکھتے ہیں. کیونکہ دیکھنے کا مطلب تو یہ ہوتا کہ یہ دیکھتا کہ قرآن کی بنیاد کے اوپر جو سیرت بنتی ہے، جو کردار بنتے ہیں، جو معاشرہ بنتا ہے، جو تہذیب بنتی ہے، وہ کتنی پاک، کتنی صاف، کتنی ستھری، کیسے اچھے انسان ہوتے ہیں، دوسروں کے کام آنے والے، اللہ سے ڈرنے والے، ہر سرد و گرم کے اندر خدا کو یاد رکھنے والے ایسے لوگ ہوتے ہیں. یہ چیز، یہ نظارہ تو خود اس بات کا ثبوت ہوتا ہے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا. یہ ممکن نہیں ہے کہ ایک جھوٹا آدمی کردار کی تشکیل کر سکے. اگر یہ مان لیا جائے کہ رسول خدا علیہ الصلوۃ والتسلیم اور آپ کا دعوی رسالت جھوٹا ہے، یہ سب کچھ فراڈ تھا اور کہانیاں تھیں صرف، تو دنیا اس بات کی کوئی توجہ پیش نہیں کر سکتی کہ کیا یہ ممکن ہے کہ ایک جھوٹا آدمی اتنے سالے کردار افراد کی اتنی زبردست تہذیب پیدا کر دے. جھوٹے دنیا میں کبھی کوئی انقلاب نہیں لایا کرتے، اور جھوٹوں کی تحریک سے دنیا میں کبھی کوئی کردار کا انقلاب نہیں آیا کرتا. حضور اقدس علیہ الصلوۃ والتسلیم نے لاکھوں انسانوں کی سیرتیں بدل لی، ان کو ان لوگوں کی زندگی، جان، مال اور آبرو کا محافظ بنا دیا، راتوں میں اللہ کے حضور رونے والا بنا دیا. یہ بجائے خود اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ خدا کے سچے رسول ہیں. اور اس کے لیے یہ ضرورت نہیں کہ ہم لازمی طور سے جو ہے کسی فرشتے کو آپ کے اوپر اترتا ہوا دیکھیں. ایک ڈاکٹر ہے، ڈاکٹر علاج کر رہا ہے، ڈاکٹر کے پاس مریض آ رہے ہیں، مریض ٹھیک ہو کے جا رہے ہیں، ہم مان لیتے ہیں کہ وہ ڈاکٹر ہے. ہم میں سے کوئی یہ نہیں دیکھتا کہ ان ڈاکٹر صاحب کے پاس سند کہاں ہے. کوئی مریض ڈاکٹر صاحب سے سند نہیں مانگا کرتا ہے کہ سند دکھائیے، ڈپلوما دکھائیے تو آپ کو ڈاکٹر کہیں گے. ایک انسان، اس سے لوگ شفایاب ہو رہے ہیں، آ رہے ہیں، مرض لے کے آتے ہیں، صحت یاب ہو کے جاتے ہیں، یہ خود اس بات کا ثبوت ہوتا ہے کہ یہ آدمی ڈاکٹر ہے. رسول خدا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پاس گمراہان انسانیت آتے ہیں اور فلاح کے پیکر بن کے جاتے ہیں، راتوں کو اللہ کے حضور رونے والے بنتے ہیں، صدق و دیانت کے پیکر بنتے ہیں، دنیا بھی ان کے کردار سے انکار کر نہیں سکتی. آسمان نے اتنے سچے انسان دیکھے نہیں جو حضور اقدس کی سیرت سے بن گئے. یہ تو سب سے بڑی ثبوت ہے آپ کی رسالت کا، اس کے بعد کسی ثبوت کو مانگنے کی ضرورت نہیں. اور یہ سب کچھ اپنی آنکھ سے دیکھتے ہیں، وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْظُرُ إِلَيْكَ، لیکن اے رسول دیکھ کر بھی کیا دیکھتے ہیں آپ؟ جانوروں کو کیا دکھا سکتے ہیں اور بہروں کو کیا سنا سکتے ہیں؟ دیکھتے وہ بھی ہیں اور سنتے وہ بھی ہیں، لیکن ان کا سننا صرف آواز کا سننا ہے، اور اس کے وہ نتیجہ نکالنے کی صلاحیت نہیں رکھتے. یہی فرق ہے انسان میں جانور میں. انسان نتیجہ نکالتا ہے ایک شے سے، جانور نتیجہ نہیں نکالتا. دیکھا سنا مگر حق کے نتیجے تک نہ پہنچ سکے. لیکن یہ کب تک ہے؟ اللہ نے ارشاد فرمایا کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں ایک روز گرفت میں آئیں گی، اور ان سب کو اللہ رب العالمین کے حضور کھڑا ہونا ہوگا، اور اس دن پھر ایک سیکنڈ کی آگے پیچھا نہ ہو سکے گا، اور اس روز یہ اپنے تعلقات جتانے کی کوشش کریں گے. یہ ہیں گے ہمارے نیتا جی، یہ ہیں ہمارے چودھری صاحب، یہ ہیں جو ہمارے ساتھ رہا کرتے تھے، حضور والا، جناب علی، کدھر جا رہے ہیں، ہماری مدد فرمائیے. لیکن اس روز کوئی مدد نہیں فرمائے گا، اور سب اجنبی بن جائیں گے. کون ہیں آپ؟ ہم نہیں جانتے آپ کو. لوگ بالکل اجنبی بن جائیں گے. قرآن کریم کہتا ہے کہ اپنے لگے سگے بالکل جو ہیں وہ اجنبی بن جائیں گے. اور یعرفون بینہم، بڑے گھاٹے میں رہیں گے وہ لوگ جو اللہ کو جھٹلاتے تھے اور وہ لوگ ہدایت پہ لانے والے نہ تھے. اس کے بعد اللہ نے ارشاد فرمایا تھا کہ ہم ان کو، آپ کی زندگی بھی اللہ کے رسول، اور آپ کے بعد بھی ہم انشاءاللہ ان وعدوں کو ہم پورا فرمائیں گے جو ہم نے ان سے کیے ہیں، اسلام کی فتح کی، ان کے اوپر عذاب کی. اور پورا فیصلہ تو اس قیامت کے روز ہوگا جب ان کی اجل پوری ہو جائے گی، جب ان کی وہ لائن، خطرے کی لائن جو ہے جہاں پر ایک قوم ڈوب جایا کرتی ہے، جب وہ آ جائے گی تو اس روز ان کا پورا فیصلہ ہو جائے گا. ابھی اس لائن تک آئے نہیں. جیسے ہر امت کا ایک رسول ہوتا ہے، ایسے ہر امت کا ایک لائن ہوتی ہے جس پر آ کر اللہ کا عذاب آ جایا کرتا ہے، اور جب وہ آئے گا تو یہ اس کو روک نہیں پائیں گے. آج یہ آپ سے پوچھتے ہیں بہت آنکھیں میچ میچ کے، بڑی گستاخی، بڑی شرارت کے ساتھ، حقن ہو سچ سچ بتانا، کیا یہ بات ٹھیک ہے جو آپ کہہ رہے ہیں؟ ڈرا تو نہیں رہے، دھوسا تو نہیں رہے، خامخواہ دبرا تو نہیں رہے ہمیں؟ واقعی قیامت آئے گی یا خامخواہ اپنا دھوس دے رکھی؟ حقن ہو آپ ان سے کہیں، اللہ کے رسول میں قسم خدا، اللہ اپنے پالنے والے کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ یہ آ کر رہنا ہے یہ دن، اور جب وہ آئے گا تو تم اس کو روک نہیں پاؤ گے. امانتم المعجزین، یہ بات تھی، اور اسی بات کا سلسلہ ان آیات کے اندر چل رہا ہے. ولو ان لکل نفس ظلمت ما فی الارض لافتدت بھی، اس روز اگر کسی کے پاس روئے زمین کی بھی دولت ہو تو اپنی جان چھڑانے کے لیے دینا چاہے گا، لیکن وہ اپنے آپ کو چھڑا نہیں پائے گا. خدا کے مقابلے میں کچھ نہ کر پائیں گے، نہ اس سے لڑ پائیں گے، نہ اس کو رشوت دے پائیں گے. امانتم المعجزین، تم اس روز، اس دن کو روک نہ پاؤ گے، نہ خدا کے فیصلے کو روک پاؤ گے، نہ رشوت دے کے چھوٹ پاؤ گے.
اگر تمہارے پاس ہو بھی اول تو وہاں ہوگا نہیں کچھ، لیکن بالفرض سپوز مان لو ہے بھی تو تم کچھ کر نہیں پاؤ گے اس روز، سب کچھ دینے پہ تیار ہو جاؤ گے اور وہ بھی قبول نہ کیا جائے گا. وَأَسَرُّ النَّدَامَةَ، اور دل دل میں پچھتائیں گے، اَسَرُّ چھپائیں گے، دل دل میں پچھتائیں گے. لیکن اور آیات تو کہتی ہیں کہ بہت چیخیں گے چلائیں گے، قرآن کریم میں بہت چیخیں گے، بڑی آوازیں دیں گے، ایک دوسرے کو پکاریں گے، یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے دل دل میں پچھتائیں گے. تو یہ ہوتا ہے جب آدمی محسوس کر لیتا ہے کہ اس انجام بد کو پہنچایا ہے خود میری حرکتوں نے مجھے، تو کس کو شکایت دے، کس کو الزام دے، کس سے کہے؟ جو نیتا، جو لیڈر، جو رہنما یہاں کا بیوقوف بنا رہے تھے ان کو تو چیخ چیخ کے پکار چکا، ارے بھائی صاحب ذرا ہماری حالت دیکھیے، کوئی تو کچھ سن نہیں رہا ہے. اب جب سن نہیں رہا ہے تو سوائے اپنے آپ کو کوسنے اور اپنی انگلیاں چبانے کے اور کیا کر سکتے. وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ، قرآن کریم کہتا ہے اس روز آدمی اپنی انگلیاں چبائے گا، يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا، اور کہے گا کاش میں نے خدا کے رسول کے ساتھ اپنی راہ بنائی ہوتی تو آج یہ روز بد مجھ کو دیکھ لینا پڑتا خدا کے رسول کے ساتھ. يَوْمَ يَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا، اور جھٹلانے والے اس روز کہیں گے کاش ہم مٹی بن جاتے جو ہمیں یہ روز بد دیکھ لینا پڑتا، اور کاش یہ دن ابھی ہم سے اور دور ہوتا. سب کچھ کہیں گے تو وہ ندامت کا دن ہے. قرآن کریم نے اس کو جگہ جگہ یوم الفصل، یوم الندامت کہا ہے، افسوس کا، پچھتاوے کا دن، ندامت کا دن، حقیقی پچھتاوے کا دن. وہ دروازے جو اس روز جہنم کے بند ہوں گے وہ کبھی نہ کھلنے کے لیے بند ہوں گے. یہ اتنا بڑا پچھتاوا ہوگا تو دنیا میں اس کا تصور کوئی کر نہیں سکتا، کیونکہ دنیا میں ہر یاس کے لیے ایک آس رہتی ہے لیکن وہاں کوئی آس نہیں رہے گی. یہاں اگر کسی کو بہت بڑی سزا بھی ہوتی ہے، عمر قید بھی ہوتی ہے، 20 سال کی بھی قید ہوتی ہے، تو اس کو ایک خوشی اس میں پھر بھی رہتی ہے کہ جو لمحہ گزرتا ہے وہ یقین لیتا ہے کہ اب یہ ایک اور کم ہوا، میرے مصیبت کے لمحوں میں یہ ایک کم ہوا، ایک دن گزرا تو اب 20 سال میں سے میرے ایک دن کم ہوا. یہ خوشی آدمی کو ہر قید میں، ہر جیل میں، ہر دکھ میں رہتی ہے کہ دکھ کے یہ دن سمٹ رہے ہیں. لیکن قیامت میں جو دکھ انسان کو ملے گا وہ سراپا ندامت ہوگا، اس لیے کہ اس میں یہ احساس بھی نہ ہوگا کہ دکھ کے یہ دن سمٹ رہے ہیں. لمحے گزریں گے لیکن کوئی اکاؤنٹ کم نہیں ہوگا، اسی طرح سے ہم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہے گا. وہ حقیقی ندامت کا دن، یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، تو اس روز پچھتائیں گے. وقضی بینہم بالقسط، لیکن جو فیصلہ بھی ان کے بارے میں کیا جائے گا وہ انصاف کا فیصلہ ہوگا اور ان پر ذرہ برابر ظلم نہیں ہوگا. وہ فیصلہ جو خدا تعالی نے اصول بنائے ہیں ایک عمل، ایک عمل کے لیے. اللہ تبارک و تعالیٰ خود کسی کو عذاب نہیں دیا کرتا، یاد رکھیں اللہ نے ایک اصول بنائے ہیں، ہر عمل کا ایک نتیجہ بنایا ہے، ہر عمل کا ایکشن کا ایک ریئیکشن اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، اس کا نتیجہ اپنے آپ برآمد ہوتا ہے. آپ گیند ماریں دیوار کے اوپر، گیند لوٹ کے آتی ہے، جتنی زور سے مارتے ہیں اتنی زور سے لوٹ کے آتی ہے، ایکشن کا ریئیکشن ہوتا ہے. اسی طرح ہر عمل کا خدا تعالیٰ نے ریئیکشن بنایا ہے، ہر عمل کا. آپ جو کام بھی کرتے ہیں اپنے آپ آپ کے اکاؤنٹ میں اس کا ریئیکشن درج ہوتا ہے، اپنے آپ درج ہوتا ہے. یہ خدا کے بتائے ہوئے اصول کے مطابق ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے دوزخ کماتے ہیں تو آپ خود کماتے ہیں، جنت کماتے ہیں تو آپ خود کماتے ہیں، اور اس لیے اللہ تعالیٰ اس کے لیے کسب کا لفظ بولتا ہے. تو خدا کو دوش دینے کی کوئی بات نہیں ہے اس میں. خدا تعالیٰ کا کوئی، یعنی کوئی آدمی کہے کہ ظلم اللہ نے کیا ہے، یہ غلط ہے. اللہ نے صرف اصول بنائے ہیں اور ان اصولوں کے مطابق اپنے لیے جنت کے کنگارے، جنت کے جو تم نے انعامات اکٹھے کیے ہیں تو خود کیے ہیں، اور جہنم کے جو انگارے اکٹھے کیے ہیں تو خود کیے ہیں، کمائے ہیں، اپنے آپ کمائے ہیں، اس میں ظلم کی کوئی بات نہیں. وہم لا یظلمون، خدا تعالیٰ پہ اگر کوئی ظلم کا الزام رکھے تو غلط ہے. خدا تعالیٰ نے کوئی ظلم نہیں کیا ہے. آگ بتا دیا ہے یہ جلائے گی، یہ آگ ہے یہ جلائے گی، یہ برف ہے یہ ٹھنڈا ہے. اب آپ آگ کو، انگارے کو ہاتھ میں اٹھا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں اس نے کیوں جلایا، اس میں کسی کو آپ دوش نہ دیں، اس میں صرف اپنے آپ کو دوش دیں، کیونکہ یہ اللہ نے صرف آگ کو جلانے کا اصول دیا تھا، اٹھایا آپ نے خود ہے. تو دوزخ اگر کما رہا ہے تو آدمی خود کما رہا ہے. یوں نہ کہیں کہ مجھے خدا نے دوزخ میں کیوں ڈال دیا ہے، کیونکہ اس عمل کے رد عمل صرف طے کیا ہے خدا تعالیٰ نے. ما یفعل اللہ بعذابکم، خدا تعالیٰ کو تمہیں عذاب دے کر کوئی خوشی نہیں ہوتی. کہ خدا تعالیٰ نے تمہیں عذاب دیا ہے، تم تڑپ رہے ہو، چیخ رہے ہو، چلا رہے ہو، اللہ میرے کو بڑا اچھا لگ رہا ہے، ایسا نہیں. خدا تعالیٰ ساکسٹ نہیں ہے یا سیڈسٹ نہیں ہے. کسی کو دکھ میں دیکھ کے خوش ہونا خدا تعالیٰ کوئی نفسیاتی مجری، خدا نخواستہ مریض نہیں ہے کہ آپ دکھ میں ہیں، تڑپ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ خوشی ہو رہی ہے، ایسی بات نہیں ہے. یہ آپ کی اپنی کمائی ہے،
جو آپ خود کماتے ہیں خدا تعالیٰ کے اوپر ظلم کا الزام دینا غلط ہے. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ أَلَا إِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. خبردار ہے انسانوں, زمین آسمان میں جو کچھ بھی ہے وہ اللہ کی زیر ملکیت ہے. یعنی اگر تم رشوت خدا کو دینا چاہو تو کہاں سے دو گے, اگر خدا سے بھاگنا چاہو تو کدھر بھاگو گے, جہاں بھاگو گے زمین کے جس گوشے میں وہ اللہ ہی کا تو ہوگا, اللہ کی ملکیت سے تو نہ بھاگ پاؤ گے. اور جو رشوت خدا کو دو گے وہ خدا ہی تو اس کا مالک ہوگا, تو خدا کو رشوت بھی کیسے دے پاؤ گے؟ خدا کو رشوت تو یہ مطلب یہ کہ میرے پاس مال نہیں, آپ نے مجھے مال دے دیا وہ میرا ہو گیا, اور جو میرا ہی ہے مجھے آپ دے دیں تو وہ رشوت تھوڑی ہے. خدا تعالیٰ کو اگر تم دینا چاہو تو کیسے دو گے, اور بھاگو تو کیسے بھاگو گے؟ وہ تو زمین آسمان سب کا مالک ہے, نہ اس سے بھاگ سکتے ہو کیونکہ جہاں بھاگو گے وہ اس کا بھی مالک ہے, اور نہ اس کو رشوت دے سکتے ہو کیونکہ جو دو گے وہ خود اس کا مالک ہے, اس نے ہی تو دیا ہے تم کو وہ. اللہ ان اللہ معافی سماوات ورض. لہذا اللہ کے فیصلوں سے بھاگنے کا بھی سوال نہیں, اور خدا تعالیٰ سے رشوت دے کے چھوٹ جانے کا بھی سوال نہیں. وہاں پر نہیں چلتی ہے رشوت, کوئی غریب سمجھتا ہے, اور یہ کرنسی وہاں چلتی نہیں ہے. یہ دنیا کی تمہاری دنیا کے اصول ہیں, جہاں پر ملکیتیں جو ہیں تقسیم ہیں, اور جہاں پر آدمی اگر رشوت دے کے رشوت لیتے ہوا پکڑا جاتا ہے پھنس جاتا ہے تو رشوت دے کے چھوٹ جاتا ہے. لے کے رشوت پھنس گیا ہے, دے کے رشوت چھوٹ جا, یہ دنیا کا اصول ہے. تو یہ یہاں چلتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے وہاں نہیں چلے گا. اور وہ ایک ایسا دن ہے جہاں آدمی کی صرف اپنے اعمال کے اوپر اور اپنے گڑوں کے اوپر پکڑ کی جائے گی. اللہ ان وعد اللہ حق, اور یہ خدا کا وعدہ برحق ہے. ولیکن اکثرہم لا یعلمون, لیکن لوگوں کی اکثریت اس بات سے ناواقف ہے, ناواقف نہیں ہے. قرآن کریم یہاں جو بولا لا یعلمون, لا یوقنون کے معنی میں بول رہا ہے, لوگ یقین نہیں کرتے, یقین نہیں کرتے. ورنہ اللہ کے رسول نے تو اس دن کے آنے کے بارے میں تفصیل کے ساتھ بتا دیا, اور دنیا کے سارے انسان جانتے ہیں کہ کیسے دن کو آنا ہے. اسلام کا یہ دعویٰ ہے کہ اللہ مالک یوم الدین ہے, جانتے سب ہیں. اسلام یہ بات مانتا ہے کہ ہمیں مرنے کے بعد اللہ کے حضور کھڑا ہونا یہ ایک بہت بڑا رسک ہے. میں نے آپ سے گزشتہ ہفتے عرض کیا تھا کہ اسلام کے حق کو سوچنے کے لیے, کہ اسلام مذہب برحق ہے اور دین ہے اس کو ہمیں اپنانا چاہیے, سیدھی سی سوچنے کی لائن یہ ہے کہ ایک اسلام ہی ہے جو اپنے نہ ماننے پر اتنا سخت پینالٹی ہمیں سنا رہا ہے اور کوئی نہیں سنا رہا. مان لیجئے ہندو مذہب ایک منٹ کو سپوز مان لیجئے برحق ہے, اور ہم نے ہندو مذہب کو نہیں مانا, تو ہمیں زیادہ سے زیادہ یہ ہو سکتا ہے کہ ہم اگلے جنم میں ان کے خیالات کے مطابق ایک اور جنم پالیں, ایک اور زندگی گزار لیں, بس. اور اس سے بڑی تو کوئی پینالٹی ہمارے پر پڑنے والی نہیں. یا کرسچینٹی اگر برحق ہے تو ان کے کہنے کے مطابق اگر ہم کرسچین نہ بنے تو زیادہ سے زیادہ یہی تو ہو سکتا ہے کہ ہم ابدی زندگی سے محروم ہو جائیں اور ہم فنش ہو جائیں. تو کیا ہوا, کوئی خاص بات نہیں. بہت مذہب کے مطابق یہی تو ہو سکتا ہے زیادہ کہ زندگی کی یہ چین چلتی رہے, یہی تو ہے زندگی سے زندگی کا چراغ چلتا رہے, بس. اس میں ڈر کی کون سی بات ہے؟ لیکن اسلامی جو ہے جو یہ کہتا ہے کہ تم اسلام کو نہ مانا تو ایک ایسے دن پکڑے جاؤ گے جس سے چھوٹنے کا پھر کوئی سوال نہیں ہوگا, اور جو خدا کا عذاب ہوگا, آگ کا دہشت بھرا وہ عذاب, اس سے خلاصی کا کوئی راستہ نہیں ہوگا, نہ رشوت چھڑا سکے گی نہ خدا کے آگے کوئی دھونس چل سکے گی. یہ اتنی خوفناک بات ہے جو صرف اسلام کہہ رہا ہے. اس لیے آدمی جو یہاں پہ دنیا میں تجارت کا حساب جوڑتا ہے نفع نقصان کا, سب سے کم رسک کس چیز میں ہے؟ سب سے کم رسک اسلام ہی کے قبول کرنے میں, سب سے کم رسک اسلام ہی کو ماننا چاہیے آدمی کو, کیونکہ اسلام اپنے نہ ماننے پر ایک بہت خوفناک سزا کا اعلان کر رہا ہے جو کوئی نہیں کر رہا, کوئی بھی نہیں کر رہا. تو خبردار, انسانوں کا وعدہ, اللہ کا وعدہ یہ برحق ہی آئے گا, لیکن لوگوں کی اکثریت جانتی نہیں, جانتی تو ہے یقین کرتی نہیں. اور خداوند قدوس اس علم کو جو یقین کے ساتھ نہ ہو جہالت ہی مانتا ہے. اس لیے یقین نہ کرنے کو یوں کہہ رہا ہے کہ یہ جانتے ہی نہیں, کیونکہ جاننے کے مطابق جو زندگی کا رد عمل ہونا چاہیے تھا جب انہوں نے وہ نہیں اپنایا تو گویا انہوں نے جانا ہی نہیں, جانا ہی نہیں. میں نے رمضان میں آپ کو مثال دی تھی کہ مثال کوئی آپ اپنے باپ کو جو ہے کوئی آدمی مارنے لگے, مار رہا ہے باپ کو, اور سڑک پہ کوئی آدمی کہنے لگے ارے بھائی تمہارے باپ ہیں, تمہارے باپ ہیں, تو کیا وہ جانتا نہیں کہ میرے باپ ہیں؟ وہ تو جانتا ہے, ان سے بہتر جانتا ہے کہ میرے باپ ہیں. پھر دوسرا کیوں کہہ رہا ہے کہ تمہارے باپ ہیں؟ اس لیے کہہ رہا ہے کہ تم جانتے ضرور ہو گئے تمہارے باپ ہیں, لیکن جاننے کے مطابق تمہارا جو رویہ ہونا چاہیے تھا وہ اس کے مطابق نہیں ہے. تو تمہارا یہ جاننا نہ جاننے ہی کے برابر ہے. خداوند قدوس اس لیے کہہ رہا ہے کہ یہ لوگ جانتے نہیں, یعنی جانتے تو ہیں لیکن جاننے کے مطابق زندگی جو ترتیب دینی چاہیے وہ نہیں دے رہے, تو گویا نہیں جانتے.
جیسے جانوروں نے ایک آواز سن لی، جیسے جانوروں نے ایک چیز دیکھ لی، لوگوں کی اکثریت اس سے انجان بنی ہوئی ہے. ولكن اکثرهم لا يعلمون هو يحيي ويميت واليه ترجعون. اللہ تعالی وہی زندہ کرتا ہے، وہی موت دیتا ہے، اور اسی کی طرف تم کو لوٹ کر جانا ہے. دلیل بھی ہے یہ پچھلی بات کی اور اگلی بات کی بھی. اللہ مالک ہے تمہارا، اللہ نے فرمایا تھا. کیوں ہے مالک؟ اس لیے کہ جس نے تم کو پہلی بار پیدا کیا ہے اور جو تم کو موت دیتا ہے وہی تو تمہارا مالک ہوا. اور کون ہوا؟ اور اللہ تم کو بلا لائے گا اگلے دن، قیامت میں تمہیں کھڑا کرے گا. یہ اس بات کی بھی دلیل ہے، اس لیے کہ جس نے تم کو پیدا کیا ہے اور جس نے تم کو موت دی ہے وہ دوبارہ بھی پیدا کر سکتا ہے تم کو. دونوں باتوں کی دلیل اللہ تعالیٰ نے ایک ساتھ دی. ہوا یحیی و یمیت، وہ تمہارا مالک بھی ہے اور وہ قیامت کو لا بھی سکتا ہے، کیونکہ وہ تم کو زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے تو تمہارا مالک ہوا. اور زندگی اور موت ایک بار دے سکتا ہے وہ دوبارہ بھی دے سکتا ہے، تو وہ قیامت کو بھی لا سکتا ہے. ہوا یحیی و یمیت و الیہ ترجعون. یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم. انسانوں، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک نصیحت آ گئی ہے. اس دن سے بچ سکتے ہو تم. ایسا نہیں کہ تمہیں ڈرانے والوں نے ڈرایا نہیں ہے یا تمہیں نصیحت دینے والوں نے نصیحت دی نہیں ہے. دوزخ کے دروازے پر اللہ تعالیٰ نقشہ کھینچا ہے کہ جب دوزخیوں کا قافلہ دوزخ میں جائے گا تو اسے سوال کیا جائے گا ان لوگوں سے، الم یاتکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی وینذرونکم لقاء یومکم ھذا. کیا تمہارے پاس ہمارے رسول نہیں آئے، ہماری کتابیں نہیں آئیں؟ کیا تم تک ہماری آگاہی نہیں پہنچی تھی کہ یہ دن آئے گا اور تم کو یہاں پکڑا جائے گا؟ الم یاتکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی، انہوں نے میری آیتیں پڑھ کے تم کو سنائی نہیں تھی؟ وینذرونکم لقاء یومکم ھذا، اور آج کے دن تم مجھ سے ملو گے یہاں پر اور میں تمہارا حساب کتاب لوں گا، یہ تمہیں کسی نے بتایا نہیں تھا؟ تم کو ملی نہیں تھی؟ قالوا شہدنا علی انفسنا، کہیں گے ہم اپنے خلاف خود گواہ ہیں، واقعتاً ہمیں سمجھانے والوں نے سمجھایا اور رسولوں نے ہم کو بتایا اور تیری کتابوں میں تفصیل تھی، لیکن ہم نے تو ہونف کہہ کے اڑا دیا، ہم نے اس کو کوئی توجہ نہیں دی. کوئی توجہ، اتنا خطرناک، اتنا زبردست خطرہ ہمارے پاس تھا اور اتنا بڑا رسک ہم نے لیا کہ اس زبردست وارننگ کو ہم نے یوں ہی اڑا دیا لاپرواہی کے ساتھ، یوں ہی لاپرواہی سے ہم نے اڑا دیا. ارے یوں ہی، یہ تو ایک ایسی بات ہے، وقت افسانے ہیں، ساتھ الاولین ہیں، یوں کہ ہم نے اڑا دیا، لیکن یہ تو سچ نکلا، یہ دن تو نکل آیا، یہ تو ہو گیا جو خدا کے پیغمبروں نے کہا تھا. اللہ تعالیٰ فرمائے گا ولیکن حقت کلمۃ العذاب علی الکافرین. پروردگار، تو نے یہ دن لانے کا فیصلہ کیا اور تو نے رسولوں کے ذریعے ہم کو وارننگ بھی دی اور ہم تک وہ پہنچی بھی، لیکن تقدیر ہی ہماری خراب تھی، ہمیں تو دوزخ میں گرنا ہی تھا، تو ہماری بدھی ہی الٹ گئی، ہم سمجھتے ہی کیسے، اور الٹا جو ہے الزام جو ہے پھر پلٹ دیں گے. ولیکن حقت کلمۃ العذاب علی الکافرین، لیکن جھٹلانے والوں کے لیے جو طے ہو گیا تھا وہ تو ہونا ہی تھا، سب کچھ تھا، لیکن ہماری سمجھ میں نہ آیا وہاں پر. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ وہ دن وہاں تم کہو گے، اس سے پہلے یہاں میں نصیحت تم کو دے رہا ہوں. یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم. اے انسانوں، اور خداوند قدوس ہر جگہ کہتا ہے اے انسانوں، قرآن کا طرز خطاب یہی ہے، ہر جگہ اے انسانوں. قرآن کریم کا طرز خطاب آپ دیکھیں گے یا ایھا الکافرون نہیں ہے، اے کافرو، یہ نہیں کہتا قرآن کریم. صرف سورہ یا ایھا الکافرون میں جو ہجرت سے کچھ پہلے نازل ہوئی ہے، قرآن کریم نے ایک جگہ کہا قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، جو اظہار براءت کے لیے ہے، لیکن اس کے علاوہ پورے قرآن کریم میں کہیں بھی یہ لفظ استعمال نہیں کیا گیا، بلکہ یا ایھا الناس، اے انسانوں، اے انسانوں. کیونکہ قرآن کریم اپنی بات سمجھانا چاہتا ہے، نصیحت ہے دل میں بٹھانا چاہتا ہے، اور دل میں بٹھانے کے لیے ضرورت نہیں کہ کسی آدمی کو خامخواہ اپنے سے دور کیا جائے. انسانیت کا جو رشتہ جانور میں انسان میں فرق ہونا چاہیے. انسان تجربہ کرتا ہے، انسان تجزیہ کرتا ہے، انسان حقیقت تک پہنچتا ہے، وہ بھی اگر جانور کی طرح سب کچھ بتانے کے بعد بھی سر ہلاتا ہی رہے تو پھر جانور ہو، آدمی کہاں ہوا؟ اور تم انسان ہو اگر، تو تمہیں نصیحت سننی چاہیے. یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ. انسان اور جانور میں فرق یہی ہے، انسان نصیحت سنتا ہے، سمجھتا ہے، جانور کو کوئی نصیحت کارگر نہیں ہوتی. تو اگر تم انسان ہو تو یہ نصیحت جو من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے ہے، تمہارے دشمن کی طرف سے نہیں ہے. من ربکم، خداوند قدوس کی یہ نصیحت ہے، موعظہ. اور قرآن نے اپنے آپ کو کہا موعظہ، یعنی نصیحت.
چمکار کے، پیار کے، دلار کے، نصیحت کے جتنے بھی انداز ہوتے ہیں، جیسے ماں اپنے بچے کو کبھی چمکاتی ہے، کبھی دلارتی ہے، کبھی ڈنڈے سے مارتی ہے، کبھی دھکا دیتی ہے، کبھی سینے سے لگاتی ہے، یہ سب نصیحت کے انداز ہوتے ہیں ماں کے. اور مقصد ہوتا ہے صحیح بات کو منوانا. صحیح بات میں میرا بچہ آ جائے، اس کے لیے ٹافی بھی دے گی، اس کو ڈنڈا بھی مارے گی، اسے پیار بھی کرے گی، اسے گھر سے دھکا بھی دے گی، گھر کے دروازے بھی بند کرے گی اور اس کا کھانا بھی بند کرے گی، اور چوٹ لگے گی مارے گی بھی اور اپنے ہاتھ سے مرہم بھی لگائے گی. یہ ماں کا پیار ہوتا ہے. بچے کو تہذیب دینا، بچے کو جو ہے سلیقہ دینا، اس کے لیے دونوں راستے اپناتی ہے. یہی ہے نصیحت، یہی ہے خیر خواہی. قرآن کریم بھی کبھی دوزخ سے ڈرائے گا، کبھی جنت کے انعامات آپ کے سامنے لائے گا، کبھی خدا پیار سے کہے گا اور کبھی خدا جو ہے تلوار سے کہے گا. پیار جو ہے خدا کا یہ ہے دعوت، اور مار ہے جو خدا کی وہ ہے جہاد. خدا اسی بات کو کبھی تلوار سے کہتا ہے اور کبھی زبان سے پیار سے کہتا ہے. مقصد تو اس بات پہ آنا ہے. پیار سے آ سکیں تو پیار سے آ جائیں، مار سے آ سکیں تو مار سے آ جائیں، جنت کے انعامات میں آ سکیں تو اس میں آ جائیں، اور دوزخ سے ڈر کے آئیں تو اس میں آ جائیں. نصیحت کے سارے پہلو ہوا کرتے ہیں، جو کہ خدا کی نصیحت ہے. اور من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے ہے، جو تم کو پیدا کیا ہے، پالنہار ہے تمہارا. اس کی آواز کو پہچانو جیسے بچہ اپنی ماں کی آواز کو پہچانتا ہے. 100 بچوں میں اگر اپنی ماں پکارے گی تو بچہ اپنی ماں کی آواز کو پہچانے گا کہ میری ماں کی آواز ہے، اور اس کو جا کے چمٹ جائے گا. یہ تمہارے خدا کی آواز ہے، تمہارے لیے ماں سے زیادہ مہربان ہے. اور اس لیے خداوند قدوس کے کلام کے الفاظ انسان کے اوپر جتنے اثر انداز ہوتے ہیں، اتنے کسی کے الفاظ اثر انداز نہیں ہوتے. کیونکہ یہ اللہ انسان کی ماں سے زیادہ اسے محبت کرتا ہے. تو خدا کے لفظوں میں جو نصیحت ہے، جو پیار ہے، جو ہمدردی ہے، وہ ایک ماں کے لفظوں سے زیادہ ہے. اور اس لیے ہم کہتے ہیں کہ انسان کی تربیت اور کردار کی تربیت کے لیے کوئی انسانی کتاب نہیں، بلکہ صرف خدا کی کتاب ہی مؤثر ثابت ہو سکتی ہے. جیسے ایک بچے کو اس کی ماں کی دلار اور پکار ہی صحیح کر سکتی ہے، دوسری کوئی عورت صحیح نہیں کر سکتی، ویسے انسان کو اس کے مالک، اس کے آقا کی آواز ہی صحیح کر سکتی ہے، اور کوئی صحیح نہیں کر سکتا. کیونکہ اس کلام میں، ان الفاظ میں انسان کو ایک پیار کا انداز دکھائی دیتا ہے، سنائی دیتا ہے. اس آواز کو وہ پہچانتا ہے کیونکہ اس کے رب کی آواز ہے. قد جاءتکم موعظۃ من ربکم، یہ تمہارے رب کی طرف سے، من اللہ ہی نہیں کہا. قرآن کریم کے اسلوب اور انداز بیان پہ غور کرتے جایا کریں آپ. اے لوگوں، یہ اللہ کی نصیحت نہیں کہا اللہ نے تمہارے، تاکہ تمہارے اور اللہ کے درمیان جو رشتہ ہے وہ اجاگر ہو سکے. اور من اللہ ہی کہنے میں یہ بات نہیں آ سکتی تھی، وہ اپنائیت جو بندے میں اور انسان کے اندر ہے. قد جاءتکم موعظۃ من ربکم، یہ تمہارے رب کی آواز ہے اور یہ نصیحت ہے. اور قرآن صرف نصیحت نہیں، قرآن کا اللہ نے فرمایا موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى ورحمۃ للمؤمنین. یہ چار اسٹیجز ہیں جو قرآن کریم کو اللہ نے کہے. قرآن نصیحت ہے، قرآن شفا ہے، قرآن ہدایت ہے، قرآن رحمت ہے. قد جاءتکم موعظۃ، نصیحت ہے تمہارے رب کی طرف سے، وہ شفا اور علاج ہے دلوں کا، شفا ہے، وہدن اور ہدایت ہے، ورحمت اور رحمت ہے. چار اسٹیجز ہیں، یعنی برائیوں سے روکنے کے لیے تم کو قرآن نصیحت ہے. تم ایک برے ماحول میں، ایک گندے ماحول کے سمندر میں رہتے ہو، اور اس گندے سمندر میں رہ کر پاکی کا جزیرہ نہیں بنا سکتے تم. ہر طرف تمہارے گناہ پھیلے ہوئے ہیں، اور اس گندے ماحول میں تمہیں بچانے کے لیے تمہیں ایک نصیحت چاہیے، ایک دامن پکڑنے والا چاہیے. تو قرآن تمہارے لیے برائی سے بچانے کے لیے نصیحت ہے، موعظت. اور اگر اس نصیحت کو تم نے اپنایا تو اس کا نتیجہ یہ ہے کہ شفا، یعنی دل تمہارا ساری گندگیوں سے پاک ہو جائے گا، ساری برائیوں سے پاک ہو جائے گا. اس نصیحت کو جب تم حفظ جان بنا لوگے، موعظت کو، تو شفاء لما فی الصدور، دل کے تمہارے سارے روگ دور ہو جائیں گے. لیکن جس دنیا میں تم رہتے ہو وہاں کچھ اچھائیاں بھی ہیں، کچھ برائیاں بھی. قرآن برائیوں سے روکتا ہے اس لیے وہ موعظت ہے، اور برائیوں سے تمہارے دل کو پاک کرتا ہے اس لیے وہ شفا ہے، اور اچھائیوں کی تم کو ہدایت دیتا ہے اس لیے وہ ہدایت ہے، اور اس کے نتیجے میں تمہیں رحمتیں ملتی ہیں دنیا اور آخرت کی، اس لیے وہ رحمت ہے. موعظت برائیوں سے روکنے کے لیے، اور نتیجہ شفا، اور ہدن ہدایت اچھائی کی طرف لے جانے کے لیے، اور نتیجہ رحمت. برائیوں سے روکا تو دل روگ سے پاک ہوا، اور اچھائیوں کی ہدایت دی تو رحمت، وہ قرآن رحمت بن کر ہمارے لیے دنیا میں آیا. صحابی رسول حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اس آیت کی تفسیر میں اور ایک انداز میں بات کہتے ہیں، بلکہ یعنی امام قشری وہ کہتے ہیں کہ قرآن کریم موعظت ہے. ان کا اس میں اشارہ ہے چار چیزوں کی طرف، یعنی قرآن کریم شریعت ہے، اور قرآن کریم طریقت ہے، اور قرآن کریم راہ نبوت ہے،
اور قرآن کریم رحمت اور خلافت ہے، معزت ہے یعنی یہ خدا کی شریعت ہے، شفا ہے دلوں کے روگ کی یعنی یہی طریقت ہے جو دلوں کو اندر سے دھونا پاک کرنا، اور ہدایت ہے یعنی اللہ کے رسول یہ نبوت کی جشان ہے، اور رحمت ہے یعنی جو اس کے نتیجے میں دنیا آخر کی کامیابیاں ملی اور خلافت اسلامیہ قائم ہوئی. یہ قرآن کریم کے چار اسٹیجز ہیں، وہ ہدن ہے اور شفا ہے جو دلوں میں امراض ہیں، روحانی امراض کی شفا ہے قرآن کریم. لوگوں نے جو ہے اس کو آئی تھی اس لیے کہ روحانی امراض کی شفا ہو، لوگوں نے روحانی شفاخانے کھول لیے قرآن شریف کے ذریعے. اب اولاد نہ ہونے کا شرطی اور پکا علاج قرآن کریم سے ہو رہا ہے، محبوب قدموں میں گر جائے گا قرآن کریم گارنٹی دیتا ہے، قرآن کریم کے آیات سے روحانی شفاخانے کھلے ہوئے، دو منٹ کے اندر لڑکی کی منگنی ٹوٹ گئی قرآن کریم جوڑے گا آپ کی منگنی، گھر کے اندر بھوت جن آتا ہے قرآن کریم بھگائے گا فوراً بھگائے گا، کوئی بھاگا بھاگا پھر رہا ہے آپ کا، میاں بیوی میں جدائی کرانی ہے، لڑائی کرانی ہے، جھگڑا کرانا ہے، دوسرے کی بیوی کا دل اپنی طرف پھیرنا ہے، قرآن کریم آپ کی مدد فرمائے گا، روحانی شفاخانہ سارے کام انجام دے رہا ہے. یہی ہے شفا لما فی الصدور کا مطلب لوگوں کے نزدیک، کہ اب سارے امراض، گٹھیا کا علاج، جوڑوں کا درد، بلڈ پریشر، خفقان قلب، پلپیٹیشن، ہائپر ٹینشن، سب قرآن کریم کی آیات سے علاج ہو رہا ہے، مکمل ٹوٹل پورا علاج ہو رہا ہے. یہ مطلب نکالا لوگوں نے شفا ہونے کا، اور اسی آیت کو دھو دھو کے پلاتے ہیں شفا لما فی الصدور. قرآن کریم کہہ کیا رہا ہے، مطلب کیا نکال رہے ہیں؟ فذبحوها، انہوں نے گائے کو ذبح کر دیا، بنی اسرائیل نے، ان کو ایسا نہ کرنا چاہیے تھا، اس کو کاٹ رہے ہیں تو کہتے خربوزہ میٹھا ہو جائے گا اس سے، یہ مطلب سمجھا قرآن شریف کی اس آیت کا. اہدنا صراط المستقیم، کہہ کے مانگ نکالو تو سیدھی مانگ نکلے گی، سیدھے رستے کا یہ مطلب نکالا. اچھا قرآن شریف کو سمجھا، بہت بڑھیا سمجھا قرآن شریف کو. عمل کہتے ہیں اس کو، جو بے عملی کی سب سے اچھی شکل ہے، اس کو عمل، جو بے عملی کی سب سے اچھی شکل ہے. اور اس کی آڑ میں جو ہے لوگوں نے کاروبار شروع کیے، اور مسلمانوں کے زنان خانوں میں جانے کے بہانے تلاش کیے، حقیقت مسلم خواتین سے سیدھے تعلقات قائم کیے. قرآن کے امراض یہ ہیں، دلوں کے امراض، شفاء لما فی الصدور، ان کو دور کرتا ہے قرآن کریم. یہ کوئی عطار خانہ نہیں ہے، یہ قرآن کریم جس کے ذریعے سے لوگ کر دیتے ہیں، اور کہاں سے کہاں، وہ تو میں نے آپ کو مثالیں نہیں دی، ورنہ آپ ایسی ایسی چیزیں کرتے ہیں کہ آپ جو ہے مسکرائے بغیر نہیں رہ سکتے. قرآن کریم کے آیات سے کیسے کیسے استنباط فرماتے ہیں، جو یقینی طور سے تحریف بالمعنی ہے. بول کیا رہا ہے آپ، مطلب کیا لے رہے ہیں اس کا، کتنی بڑی قرآن فہمی ہے. تو یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم، یہ خدا کی ایک نصیحت ہے تمہارے لیے، اور امراض روحانی کی شفا ہے تمہارے لیے. وشفاء لما فی الصدور وہدن ورحمت للمؤمنین، ہدایت سچائیوں کی، اور نتیجے میں رحمت ہے مؤمنین کے لیے. قل بفضل اللہ وبرحمتہ، تم کہو ان سے رسول کہ انسانوں، اللہ کی اس فضل کے اوپر اور اللہ کی رحمت کے اوپر تمہیں خوش ہونا چاہیے. بفضل اللہ وبرحمتہ، یہ قرآن کریم جو تم کو دوزخ کی ہمیشہ ہمیشہ عذاب سے بچا رہا تمہارا ہاتھ پکڑ پکڑ کے. رسول خدا علیہ وسلم کہتے ہیں کہ انسانوں کی اکثریت دوزخ میں آگ لگانے کو، چھلانگ لگانے کو تیار ہے، لیکن میں ان کے ہاتھ پکڑ پکڑ کے کھینچ رہا ہوں. تو قرآن کریم تمہارا ہاتھ پکڑ کے کھینچ رہا ہے، یہ اللہ کی سب سے بڑی رحمت اور سب سے بڑا کرم ہے. بفضل اللہ، دولت بولے اللہ نے، بفضل اللہ وبرحمتہ، اللہ کا فضل اور اس کی رحمت. خدا کا فضل ہے کتاب اللہ جو اللہ نے ہمیں دی، اور اس کی رحمت ہے رسول خدا علیہ الصلوۃ والتسلیم جو اس کتاب کو لے کر کے آئے، یہ اللہ کی رحمت ہے. اور اس میں بنیادی اہمیت جو ہے، یاد رکھیں، خدا کی کتاب اور خدا کے رسول میں بنیادی اہمیت کس شے کی ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. خدا کے رسول بھی آئے ہیں اور خدا کی کتاب بھی آئی ہے، لیکن دنیا میں ہمیں جو ہے سینٹر جو ہے ہمارا کیا ہے، کتاب کے رسول کیا چیز ہے، یہ ایک بہت پوائنٹ کا سوال ہے. اسی سے مسلمانوں میں دو گروپ بنے ہیں زبردست. کچھ لوگ کہتے ہیں خدا کی کتاب کی اہمیت ہے، رسول نے تو صرف پہنچایا ہے، بس اس کی رحمت یہی ہے کہ اس نے اس خط کو ہم تک پہنچا دیا اللہ تعالیٰ کی. رسول تو ڈاکیا ہے، رسول تو چٹھی رسا ہے، رسول نے تو خدا کا خط پہنچایا، اور ہدایت کے سارے اصول اس کتاب کے اندر ہیں، وہ ہمیں اس سے لینے ہیں. رسول صرف پہنچانے والے ہیں، کہ رسول نامبر کو کہتے ہیں، قاصد کو کہتے ہیں، خط پہنچانے والے کو کہتے ہیں. لیکن اگر یہ بات مان لی جائے تو رسول خدا علیہ الصلوۃ والتسلیم 23 سال میں جو کچھ بھی کیا ہے وہ ایک ہسٹوریکل فیکٹ رہ جاتا ہے، اس کی کوئی اہمیت ہمارے لیے نہیں رہتی. آپ ہمارے لیے رہنما اور رہبر نہیں رہتے، حدیث کا کوئی مقام نہیں رہتا.
حضور کے اقوال کا، آپ کے افعال کا کوئی مقام نہیں رہتا، پھر تو قرآن ہی سب کچھ ہو جاتا ہے. لیکن قرآن دو چیزیں دینے کے، دو چیزوں کا احسان ہم پہ رکھ رہا ہے، ایک اللہ کا فضل ہے، ایک اس کی رحمت، اور دونوں ایک دوسرے سے کم نہیں ہیں. بلکہ اگر آپ غور کریں تو خدا کے رسول خدا کی کتاب سے زیادہ اہم ہوتا ہے، اگر آپ غور کریں. کیونکہ اللہ نے کیا کہا، یہ رسول تمہارے پاس کتاب لے کر کے آیا ہے، قد جاءکم رسول من ربکم، یہ کتاب کون لے کے آیا؟ رسول لے کے آیا. لقد ارسلنا رسولنا بالبینات، ہم نے رسولوں کو بھیجا ہے کتابوں کے ساتھ، اپنی نشانیوں کے ساتھ. کس کو بھیجا ہے؟ رسولوں کو. کیا ساتھ دے کے بھیجا ہے؟ کتاب. تو کون سی چیز جو ہے سینٹرلائز، یعنی کس طرح آپ سینٹرلائز کریں گے؟ رسول پہ کی کتاب پر. میں کہیں جا رہا ہوں ٹیکسی لے کر، میں کہیں جا رہا ہوں اٹیچی لے کر، اس میں اٹیچی امپورٹنٹ ہے کہ میں؟ اٹیچی پر مرکز ہم دے رہے دیں گے توجہ کو، یہ اپنے پر دیں گے. میں اٹیچی لے کر جا رہا ہوں، اللہ نے رسول کو کتاب دے کر کے بھیجا ہے. بھیجا ہے کس کو؟ رسول کو. کیا دے کر؟ کتاب. رسول پہلے اور کتاب بعد میں. اس لیے کہ اس کتاب کا امپلیمنٹیشن جو ہے اور اس کی جو عملی شکل ہے وہ رسول بتاتا ہے. اور اگر رسول سے اس کتاب کو مجرد کر دو تو ہم جو چاہیں ترجمہ کر لیں. رسول کا پروڈکشن ہٹا دو کتاب کے اوپر سے، اس کی پیٹرونیج، تو صلات کا ترجمہ آپ دھیان گیان بھی کر سکتے ہیں، اور پنڈت جی بھی نماز پنجگانہ کے وہ مانے جا سکتے ہیں کہ یہ بھی نماز ادا کر رہے ہیں. لیکن نماز وہ نہیں، نماز یہ ہے کہ ایسے رکوع کریں، ایسے سجود کریں. یہ نماز قرآن طے کر کے نہیں دیتا، یہ رسول طے کر کے دیتا ہے. اور اگر رسول سے ہٹا دو قرآن کریم کو، تو قرآن کریم کے جس لفظ کا جو چاہے ترجمہ کر لو اور جدھر چاہے موڑ دو. قرآن سے ہدایت نہ رہے گی پھر، یہ قرآن ہدن نہ رہے گا اور رحمت بھی نہ رہے گا، اور پھر کاہے پہ خوشی منائے جب ہی نہ رہے گا. تو قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا، لوگوں کو چاہیے کہ اس پر خوش ہوں. قرآن کریم کہہ رہا ہے لوگوں کو چاہیے کہ اس پر خوش ہوں، حالانکہ کہنا چاہیے تھا کہ تمہیں چاہیے کہ تم خوش ہو، تمہارے پاس بھیجی ہے ہم نے ہدایت، لہذا تم کو خوش ہونا چاہیے. اے لوگوں، ہم نے تمہارے پاس یہ ہدایت بھیجی، آ گئی تمہارے پاس، لہذا تمہیں خوش ہونا چاہیے. فبذلک فلتفرحوا، ففرحوا یہ ہونا چاہیے، فلیفرحوا کیوں ہے؟ غائب کا صیغہ. صرف وہی لوگ نہیں جو ان آیات کے مخاطب ہیں اس دور میں جب ان کو سنائی جا رہی ہے یہ آیات، بلکہ آنے والی صدیوں میں قیامت تک جتنے بھی لوگ ہوں انہیں اس خدا کے احسان عظیم پر، جو آج غائب بھی ہیں حضور کے سامنے بھی نہیں، انہیں بھی اللہ کے اس احسان عظیم پر آنے والے صدیوں تک خوشی منانی چاہیے. کبھی داری کا فلی افراح، یہ خدا کا سب سے بڑا کرم ہے جو اس نے قرآن کریم کی شکل میں ہمارے پر کیا ہے. اور پھر قرآن کریم کی دوسری آیت تو کہتی ہیں کہ لا تفرح، خوشی نہیں منانی چاہیے. ان اللہ لا يحب الفریحین، اللہ کو جو ہے خوشی کرنے والے پسند نہیں آتے. تو پھر قرآن یہاں کیوں کہہ رہا ہے کہ خوشی کرو؟ قرآن یہاں کہہ رہا ہے خوش ہونا چاہیے تمہیں، اور وہاں کہا کہ انسانوں کو خوش نہیں ہونا چاہیے اور اللہ کو خوش ہونے والے پسند نہیں آتے. ففرح ان اللہ لا يحب الفریحین، یہی تو باتیں ہیں. یہ نہ ہو اگر خدا کا رسول تو آدمی تو الجھ کے رہ جائے ایسی باتوں میں، کیا ہدایت ملے، دماغ گھوم کے رہ جائے. کوئی آیت کچھ کہہ رہی ہے، کوئی آیت کچھ کہہ رہی ہے، کوئی آیت کچھ سمجھا رہی ہے. تو خدا کے رسول ہی بتاتے ہیں کہ ہاں، ہمیں اللہ کے فضل کے اوپر خوش ہونا چاہیے، نہ کہ دنیا کے مال و اسباب پر. اور خدا نے جہاں دنیا کے مال و اسباب پر خوش ہونے کے لیے کیا ہے، وہاں اس کے لیے منع کیا ہے. اور یہاں جو خوش ہونے کا حکم دیا ہے، اللہ کے فضل کے اوپر دیا ہے. اس لیے دنیا کے مال و اسباب کو بھی اگر تم فضل رب سمجھ کر خوش ہو جاؤ تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. لیکن اگر ان مال و اسباب کو اپنا عین حیات سمجھ کر صرف ان کی کثرت پہ خوش ہو رہے ہو، اور اس کو اللہ کی عطا سمجھ کر اللہ سے خوش نہیں ہو رہے ہو، تو یہ تمہارے لیے عذاب بن جائے گی یہی اشیاء. اور فضل رب کے اوپر خوش ہونا، اللہ کی عطا پر خوش ہونا، یہ تو اللہ سے ہمارے تعلق کو جوڑتا ہے. اور دنیا کے مال و متاع پر خوش ہونا، یہ دنیا سے ہمیں جوڑتا ہے. اور منع اس دوسری چیز سے کیا گیا ہے، نہ کہ پہلی چیز. ہوا خیر مما یجمعون، کیونکہ اللہ کا فضل سب سے بہتر ہے جو دنیا تم اکٹھا کرتے ہو. قل ارایتم ما انزل اللہ لکم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا، اے لوگو، تم نے یہ دنیا میں ہم نے تم کو ادا کیا ہے، تو تم کون ہوتے ہو اس میں حرام اور حلال کرنے والے؟ دیکھیے قرآن کریم جو استعمال کیا ہے، ما انزل اللہ لکم من رزق، ہم نے جو رزق تم کو دیا ہے، تم اس میں کون ہوتے ہو حرام اور حلال کرنے والے؟ اس میں رزق کا لفظ بولا ہے. لوگ سمجھتے ہیں رزق کہتے ہیں صرف روٹی کو، روٹی سالن کو کہتے ہیں رزق، لوگ یہ سمجھتے ہیں. حالانکہ عربی کا لفظ ہے یہ رزق، اور رزق کے معنی آتے ہیں عطا کے، کھانے کے نہیں آتے. ابھی جن لوگوں کو ہر بات میں کھانے کا ذکر رہتا ہے وہ کھانے کا نل کرتے ہیں، ہر جگہ ترجمہ کرتے ہیں. اصل اللہ یرزقنی صلاحا، اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے کہ مجھے صلاح عطا فرمائے، لفظ یرزق بولا گیا. اللہم ارزقنی بالایمان، اے اللہ مجھے ایمان عطا فرما.
ارزق رزق کہا گیا ایمان کو. رزق کہتے ہی وہ حصہ جو خدا نے ہمیں دنیا میں عطا کیا, ہمارا دماغ, ہمارا دل, ہماری زندگی کے وہ لمحے جو خدا نے ہم کو دیے, ہماری صلاحیتیں, یہ سب رزق رب ہے, رزق خدا ہے. رزق خالی دال روٹی کو, مرغی کو, مرغے کو نہیں کہتے. جو لوگ صرف اسی کو رزق سمجھتے ہیں وہ اسی میں حرام حلال دیکھتے ہیں اور کہیں حرام حلال نہیں دیکھتے. مرغی مروڑی ہوئی ہے کہ نہیں, چونچ ٹیڑھی تو نہیں, پنجا کیسا ہے, اس کا تو بڑا خیال ہے, کیونکہ رزق کو سمجھ رہے ہیں نا, اس میں حرام حلال کا کوئی خیال, اسی میں دیکھنا ہے سارا حرام حلال. دسترخوان پہ دیکھنا ہے بس حرام حلال, اس کے علاوہ کہیں نہیں دیکھنا. دسترخوان پہ چیزیں کیسے کیسے آئی ہیں اس میں دیکھنا ہی نہیں ہے. آ گئیں کسی طرح دسترخوان تک, اگر پہنچ گئیں تو اب دیکھنا ہے کہ اس کی چونچ اور مروڑی تھی اور جھٹکے کی تو نہیں ہے مرغی, یہ اب دیکھنا ہے. اسی میں ساری بحثیں چل رہی ہیں, کیونکہ رزق کا ترجمہ کر دیا کھانے کا حساب کتاب جو ہوتا ہے, اور رزق کا ترجمہ قرآن کریم میں جو بولا گیا ہے رزق رب, عطا ہے رب, جو کچھ بھی خدا دنیا میں ہم کو عطا کرتا ہے وہ سب اس کا رزق ہے جو ہمیں دیتا ہے. عربی میں رزق کے معنی حصے کے آتے, رزق اللہ, بہت صحابیوں کا نام ہے رزق اللہ, اللہ کی عطا, جیسے اللہ دیا ہم نام رکھ دیتے ہیں, اللہ دیا. کئی صحابہ کرام کا نام ہے رزق اللہ, رزق اللہ. روٹی ہے کیا وہ رزق اللہ؟ لیکن یہ لوگ اس کا ترجمہ یوں کر دیتے ہیں, اس لیے بات جو ہے گڑبڑ کی گڑبڑ ہو جاتی ہے, گھوم جاتی ہے, اور پھر حرام حلال وہیں پہ چلتا رہتا ہے. یہ زندگی کے سارے معاملے میں جو خدا نے ہم کو دیا, ہمارا دل, ہمارا دماغ, ہمارا ذہن, یہ سماج, یہ زندگی, یہ معیشت, یہ معاشرت کے سارے اصول, جو کچھ بھی خدا نے ہمیں طاقت ادا کی, اقدار دیا, جو کچھ بھی دی وہ سب اللہ کی عطا ہے. اور ہر اس شے میں جو خدا نے ہم کو عطا کی ہے, ہمیں خدا کی ہدایت پر چلنا ہے, اس سے حلال و حرام کے اصول لینے ہیں, اپنے آپ نہیں بنانے. چاہے وہ سیاست ہے, چاہے وہ تمدن ہے, چاہے وہ معیشت ہے, جو بھی خدا نے جہاں بھی ہمیں دسترس عطا کی ہے وہ خدا کی عطا ہے. دماغ, دل, ذہن, ہماری پوری زندگی, اس سب میں ہمیں اللہ سے پوچھنا ہے, میں اپنے دماغ کو کیسے استعمال کروں, میں اپنے علم کو کہاں استعمال کروں, میں اپنی زندگی کو کہاں استعمال کروں, اپنے ہاتھ پیر کو جو خدا کی عطا ہے کہاں استعمال کروں. اس میں حرام حلال کا فیصلہ پروردگار عالم کرے گا, میں خود نہیں کروں گا, کیونکہ جس نے عطا کیا ہے وہی اس کا ٹریک بھی طے کرے گا کہ میں کہاں استعمال کروں. زندگی کے سارے معاملات میں لاگو ہوگا یہ اصول, تم حرام و حلال. تم کون ہوتے ہو زندگی کے اصول بنانے والے؟ حرام و حلال جس نے زندگی دی ہے, زندگی کے اصول وہی تو مرتب کرے گا. قل اللہ عزیز لکم امر اللہ تفترون, کیا خدا نے تم کو اس کی اجازت دی ہے یا خدا پر تم جھوٹ الزام لگاتے ہو؟ امر اللہ تفترون وما ظن الذین یفترون اللہ الکذب یوم القیامہ. تنزیہ انداز بیان ہے قرآن کریم کا, کیا خیال ہے ان لوگوں کا جو جھٹلاتے ہیں, جو اللہ کے اوپر افترا کرتے ہیں, قیامت کے بارے میں کیا خیال ہے؟ یہ بالکل ایسا اسٹائل ہے, یہ کوئی سوال تھوڑی کر رہا ہے اللہ تعالیٰ, کوئی کوشچن پیپر تھوڑی ہے. ذرا بتائیے حضور کیا خیال ہے, 20 نمبر ملیں گے آپ کو پورے, یہ نہیں ہے, یہ طنز ہے. حضور علی آپ کا کیا کمنٹ ہے قرآن کریم کے بارے میں؟ حضور جب پکڑے جائیں گے بہت دل بلائیں گے, بہت فریاد فرمائیں گے, لیکن وہاں کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا آپ کو. کیا خیال ہے آپ کا اس دن کے بارے میں؟ ذرا کچھ فرمائیں تو, کمنٹ کیا ہے آپ کا؟ وما ظن الذین یفترون علی اللہ الکذب, کیا بیت جائے گی آپ کے پر اس روز؟ اس دن یہ غالیچے نہیں ہوں گے, یہ خدم و حشم نہیں ہوں گے, یہ حضور والا کے جتنے خادم یہاں لگے رہتے ہیں, آپ کی جج کار پرانے والے کوئی بھی نہیں ہوگا, اکیلے کھڑے ہوں گے آپ. اس دن کے بارے میں کیا خیال ہے آپ کا؟ وما ظن الذین یفترون علی اللہ الکذب یوم القیامہ ان اللہ لذو فضل علی الناس, اللہ تو حقیقت یہ ہے کہ انسان پر بڑا فضل فرماتا ہے, ولکن اکثرہم لا یشکرون, لیکن یہ لوگ ہیں, یہ لوگوں کی اکثریت ہے جو خدا کا شکر ادا نہیں کرتی. خدا نے تمہیں زندگی کی دولت دی ہے, خدا نے زندگی کے وسائل دی ہیں, خدا نے ہدایت کا اضافہ قرآن کریم دیا ہے, خدا نے تم کو بے سہارا نہیں چھوڑا شیطان کے مقابلے میں. خدا کے تو فضل ہی فضل ہیں تمہارے اوپر. یہ تو انسان ہے جو اسے منہ موڑ کر کے ناشکری کا رویہ اپناتے ہیں اور ناشکری کا راستہ اپناتے ہیں. دنیا میں ہم چاہیں بھی تو ہم اللہ کا شکر ادا نہیں کر سکتے. خدا کے جتنے احسانات اور فضل ہمارے اوپر ہیں اگر ہم گننا بھی چاہیں تو گن نہیں سکتے. اللہ نے فرمایا ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها, اور شکر ادا کرنا چاہیں تو ہم شکر ادا نہیں کر سکتے اللہ تعالیٰ کا. شیخ سعدی نے عمدہ بات لکھی ہے, گلستان کے شروع ہی میں لکھی ہے, یہ بات سمجھانے کے لیے کہ اگر ہم چاہیں بھی تو خدا کا شکر نہیں ادا کر سکتے. اس بات کو بڑے اچھے انداز میں سمجھایا. ایک چیز لے لیں بس, ہم ایک سانس ہمیں ملا ہوا ہے اللہ کا, چلو اس کا شکر ادا کرتے ہیں بس. کیسے کریں گے؟ ایک سانس میں ایک دفعہ ہی تو کہہ سکتے ہو الحمدللہ, ایک سانس میں ایک دفعہ تو کہہ سکتے ہو. ہر نفس کے فرو میں روت ممد حیات است و چوں بھر میں آیت مفر رہے ذات. ایک سانس میں خدا کے تو احسان ہوتے ہیں. جب تم اسے باہر نکالتے ہو تو دل میں ٹھنڈک پڑتی ہے, جب اندر کھینچتے ہو تو زندگی آگے کو بڑھتی ہے. ہر نفس کے فرو میں روت ممد حیات است و چوں بھر میں آیت مفر رہے ذات.
باہر آئے تو دل خوش ہو، اندر گیا تو زندگی آگے کو بڑی، سانس میں دو احسان ہوئے، تم ہر سانس بھی شکر ادا کرتے رہو تو ایک ہی احسان کا شکر ادا کر پاؤ گے؟ تم تو خدا کے ایک احسان کا شکر ادا کر پاؤ گے؟ خدا تعالیٰ کا شکر ہم نہیں کر سکتے، اور بندہ مومن تو کر ہی نہیں سکتا. اس نے جو ایمان کی دولت ہمیں عطا کی ہے، یہ کتنا بڑا اللہ کا احسان ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنت کا ٹکٹ ہمارے ہاتھ میں دے دیا ہے کہ آپ چاہیں تو فلاں ڈیٹ کو جرنی کر کے جنت پہنچ جائیں. یعنی ہمیں کچھ کرنا نہیں ہے، ریزرو ٹکٹ ہمارے پاس ہے جنت کا. اب ہم اگر چاہیں ولیکن اکثر الناس لا یشکرون، تو اس ٹکٹ کو پھاڑ کر بے شک پھینک دیں اور نہ جائیں ٹرین میں. خدا تعالیٰ نے تو ہم کو دے دیا ہے. مسلمان بننے کا مطلب یہ ہے جنت جانے کے راستے پہ اس نے ہمیں ڈال دیا ہے، بغیر ہماری مانگ، بغیر ہماری طلب اور بغیر ہماری کوشش کے. یہ کتنا خصوصی احسان ہے. اگر ہم اس کے علاوہ کسی اور خاندان میں پیدا ہو گئے ہوتے تو یہ نعمت ہم کو مل جاتی. بہت مشکل تھا. دنیا میں کون ڈسکوری کرتا ہے، کون چیک کرتا ہے، کون اپنے دماغ و دل کو اتنی تکلیف دیتا ہے؟ یہ سچائی ہم کو نہیں ملتی. مومن مسلمان کے لیے اس لیے کہتے ہیں کہ ہر مصیبت جو ہے وہ بھی اللہ کا شکر ہوتا ہے. ہر مصیبت. صوفیاء کرام میں ایک بحث چلتی ہے کہ صبر اور شکر میں کیا فرق ہے. امام غزالی نے لکھا کہ صبر اور شکر میں کوئی فرق نہیں ہے، صبر میں اور شکر میں کوئی فرق نہیں ہے. عام لوگ جس بات پہ صبر کرتے ہیں، بندہ مومن حقیقی معنی میں اگر ہو تو اس پہ شکر کرتا ہے. دکھ میں جو صبر کیا جاتا ہے اس کو تو آپ لوگ صبر کہتے ہیں، اور سکھ میں جو صبر کیا جاتا ہے اس کو شکر کہتے ہیں. سکھ کا صبر بڑا مشکل ہوتا ہے. پیسے نہیں ہیں، دل کو سمجھا لیا، اب روپوں میں کھیل رہے ہیں کروڑوں، لیکن دل کو سمجھا رہے ہیں، حرام نہیں کھا رہے، شرابیں نہیں پی رہے، بدکاریاں نہیں کر رہے، پیسہ سب کچھ ہے، کر سب کچھ سکتے ہیں. یہ صبر بہت مشکل ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں شکر. سکھ کے شکر کو دماغ نہ خراب ہو، زمین سے پیر نہ اٹھیں، پیسے آ گئے آپ کو نظر میں نہیں آ رہا ہے، بڑا مشکل ہوتا ہے. امام ادین حنبل نے لکھا کہ ہارون رشید نے میرے کوڑے لگائے تو میں نے صبر کر لیا، لیکن جب اس نے درہم و دینار کی تھیلیاں بھجوائی تو مشکل ہو گیا. سکھ پہ صبر کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے اور دکھ پہ آسان ہوتا ہے. تو دکھ اور سکھ، یہ صبر اور شکر ایک ہی چیز ہے. وقت نہیں ہے میں آپ کو تفصیل سمجھاتا یہ فلسفہ، لیکن ایک واقعہ سنا دیتا ہوں، آپ کے سمجھ میں آ جائے گا کہ صوفیاء کرام کی اس بات کا مطلب کیا ہے کہ صبر اور شکر ایک ہی چیز ہے. حضرت ابراہیم ندھم جو مشہور صوفی ہیں بزرگ، ان کا واقعہ بغداد میں تھا. کوئی آ رہا تھا آدمی، اب یہ ٹہل رہے ہیں. پوچھا اس نے آن کے، فوجی آدمی تھا، کوئی اکھڑ دماغ قبرستان. اس نے پوچھا کہ یہ ٹہل رہے تھے، پوچھا کہ آبادی کہاں ہے. فوجی نے، انہوں نے قبرستان کی طرف اشارہ کر دیا کہ ادھر ہے آبادی. اب ظاہر ہے کہ وہی آبادی ہے، یہ تو سب ختم ہو جائیں گے، 10-20-30 سال کے اندر سب ویران ہو جائے گا جتنا بھی ہے، تو اصل میں تو وہی رہنا ہے قیامت تک، تو اصلی آبادی تو وہی ہے. تو ادھر قبرستان کی اشارہ کر دیا کہ یہ ہے آبادی. اب وہ گیا تو وہاں جھاڑ جھنکاڑ جنگل، اس دماغ غصہ آ گیا اس کو. اس نے آ کے ابراہیم ندھم کو مارا، ان کا سر پھاڑ دیا، خون بہنے لگا ان کے. لوگوں نے کہا کہ ارے غضب کر دیا، تو یہ تو ولی ہیں، آگے بزرگ ہیں، ان کا سر پھاڑ دیا تم نے، تو اب جا کے پیروں میں گر رہا ہے، رو رہا ہے کہ حضرت بڑی غلطی ہوئی مجھ سے، مجھے معاف کر دیں. تو اس جگہ ایک فقرہ فرمایا حضرت ابراہیم ندھم نے، جس سے آپ کے سامنے یہ بات آ جائے گی. انہوں نے کہا کہ دیکھو، تم نے جب میرے پتھر مارا تھا تو میں نے تمہارے لیے اللہ سے جنت کی دعا کی تھی، میں نے تمہارے لیے اللہ سے جنت کی دعا کی تھی کہ اللہ تم کو جنت عطا فرمائے. حضرت ایسا کیوں؟ اس نے کہا، تو نے کہا کہ میں نے سوچا، حضرت ابراہیم نے کہا کہ میں نے سوچا کہ میں بالکل مظلوم ہوں، تم نے بے گناہ مجھے مارا ہے اور میرا خون بہایا ہے، اور ظاہر ہے کہ مجھے بندے مومن کے پیر میں کانٹا بھی چوبے تو خدا تعالیٰ اس کے بدلے نہ جانے کیا کیا عطا فرمایا ہے، اور میں تو مظلوم ہوں، تم نے میرا سر پھاڑا ہے، تو خدا مجھے جنت میں نہ جانے کیا کیا عطا فرمائے گا اس کے بدلے میں، اور میرا دل نہیں چاہا کہ میری وجہ سے اتنا کچھ ملے اور تمہیں میری وجہ سے کچھ نہ ملے. تمہاری وجہ سے مجھ کو اتنا کچھ ملے جنت میں، اور میری وجہ سے تم کو کچھ نہ ملے، اس لیے میں نے تمہارے لیے اللہ سے دعائے جنت کی. عام آدمی سر پہ پھاڑ دیتے کوئی، تو یہ تو کہتے ہیں صبر کرو صبر کرو، لیکن وہ اس پر شکر کر رہے ہیں، وہ اس پر شکر کر رہے ہیں. آدمی کو اگر ایمان کی دولت ملی ہے تو دنیا میں آنے والا ہر دکھ اس کے لیے آخرت میں جنت کا انعام ہوتا ہے، اور وہ اس پر بھی شکر کرتا ہے. انشاءاللہ اگلے درس میں، چونکہ وقت نہیں رہا، میں اس کو ذرا مزید رات کے ساتھ سمجھاؤں گا آپ کو صبر و شکر کا یہ فلسفہ. اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی تعلیمات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.